नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मिनहाजुल कुरान के सभी अहदेदार, रफ़क़ा, लाइफ मेंबर्स, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस साल मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल इंडिया तेलंगाना की जानिब से एक तजवीज़ रखी गई थी कि एजुकेशनल थीम्स के ताल्लुक़ से हम गौर व फ़िक्र करें। उस ज़िमन में हम लोगों ने दो मुख्तलिफ़ प्रोजेक्ट्स डिज़ाइन किए हैं। इसके मुताल्लिक़ हमारे यहाँ पे मीटिंग्स भी हुए और उसमें कुछ स्ट्रक्चर इसका तय पाया है। तो मैं अभी ये वीडियो सभी सीनियर अहदेदार, MLRC के सीनियर अहदेदार और मिनहाजुल कुरान ओवरसीज़ के इंडिया ओवरसीज़ के लाइफ मेंबर्स को इस स्ट्रक्चर की डिटेलिंग देने के लिए इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। दरअसल बात यहाँ से शुरू करना है कि इस एजुकेशनल थीम के जो दो प्रोजेक्ट्स हमने डिज़ाइन किए हैं, उन प्रोजेक्ट्स को बताने से पहले मैं ये चाहूँगा कि पहले उनकी इम्पोर्टेंस और उन प्रोजेक्ट्स से हमें क्या बेनिफिट मिलने वाला है और उसका हम क्या टारगेट सेट कर रहे हैं, तो इसके ताल्लुक़ से जो है ना हम पहले डिस्कस कर लें। तो उस ज़िमन में मैंने कुछ 5 पॉइंट्स बनाए हैं। तो उस पॉइंट्स के ऊपर मैं थोड़ा रोशनी डालता हूँ। पहला पॉइंट ये है कि हमारे करंट इश्यूज़, यानी जब हम करंट इश्यूज़ कहेंगे तो हम ख़ास हमारे इस इंडिया के खित्ते के ऊपर हम जो है ना हम फोकस कर रहे हैं। हम इसको अगर ओवरऑल अगर देखें तो ये हम इसको समझेंगे कि जो ना हमारा एक दीनी ज़वाल है और भी कई रीज़न्स हैं जिसकी वजह से जो ना ये भी जो भी करंट इश्यूज़ जो हालात आज हमें नज़र आ रहे हैं, ये तमाम की कई वजूहात हैं। तो इसको क़िबला हुज़ूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल-क़ादरी साहब का एक बहुत ही अच्छा तरीक़ेकार रहा है। आपने हमको जो प्रॉब्लम एनालिसिस और उसके सोल्यूशन फाइंडिंग का जो तरीक़ा बताया है कि हम डायरेक्ट प्रॉब्लम्स का हम जब सुनते हैं तो उसकी डायरेक्ट सोल्यूशंस के ऊपर जो है हम जंप करते हुए चले जाएँ। क़िबला हुज़ूर ने एक बहुत अच्छा तरीक़ा बताया, वो ये कि हम जब प्रॉब्लम को देखते हैं, उस प्रॉब्लम के पहले सिम्टम्स को एनालाइज़ करना होगा कि क्या ये सिम्टम्स किस तरफ डायरेक्ट कर रहे हैं। ऐसा नहीं तो नहीं है कि जो ना हम एक प्रॉब्लम को देख रहे हैं और हम समझे कि जो ना सिर्फ प्रॉब्लम उसी एरिया में है। एंड मुमकिन है कि ये प्रॉब्लम सिर्फ एक सिम्टम है, इसके कई और सिम्टम्स को देखना होगा। तो सिम्टम्स के एनालिसिस करने का क़िबला हुज़ूर ने हमें सिखाया। फिर उसके बाद सिम्टम्स को समझने के बाद फिर उनके रूट कॉजेज़ की तरफ जाना कि भाई ये क्यों ये हालात क्यों पैदा हुए, ये सिचुएशंस क्यों आए, ये इश्यूज़ क्यों नज़र आ रही हैं। तो उन रूट कॉजेज़ को एड्रेस किए बगैर अगर हम डायरेक्ट प्रॉब्लम को सॉल्व करने में चले जाएं तो ऐन मुमकिन है कि हम एक जुज़वी तौर पर एड्रेस कर लें, या फिर ऐन मुमकिन ये भी है कि हम उस प्रॉब्लम का सोल्यूशन नहीं प्रोवाइड कर रहे हैं, बल्कि उल्टा किसी और एरिया में एक नया प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं अगर हमने प्रॉब्लम को अगर समझा नहीं है। तो ये सारा कुछ हम क़िबला हुज़ूर की किताबों को अगर पढ़ते हैं तो क़िबला हुज़ूर की इन किताबों से हमें ये तरीक़ेकार हमें मैसर आते हैं। उसके बाद फिर अगला स्टेप ये होगा कि उसके बाद सॉल्यूशंस की तरफ गौर किया जाए, क्या सॉल्यूशंस इसके जो है ना फाइंड आउट हो सकते हैं। तो पहला पॉइंट मैंने जो रेज़ किया करंट इश्यूज़, तो उन करंट इश्यूज़ का अगर हम सॉल्यूशन और उसके रूट कॉज एनालिसिस और उसके सिम्टम्स की तरफ अगर हम रोशनी डालना चाहें तो ये एक अलग सीरीज़ होगा इंशाअल्लाह अज़ीम। ये किस तरीके से हम इसको डायग्नोस करेंगे, ये तमाम एक अलग सीरीज़ में इंशाअल्लाह अज़ीम हम इसको समझेंगे क़िबला हुज़ूर की किताबों से। तो उसके लिए कई ऑप्शंस हैं, उसमें कई रीज़न्स बाहर आते हैं, कई सॉल्यूशंस बाहर आते हैं। एक उसमें अहम पॉइंट वो ये है कि हम एजुकेशन की वर्ल्ड में बहुत पीछे रह गए। यानी एजुकेशन जो हमारा असलहा था, हमारा एक्चुअल सोर्स ऑफ मतलब डेवलपमेंट था, तो उस एजुकेशन को हमने बहुत पीछे छोड़ दिया। एजुकेशन से मुराद दीनी एजुकेशन, ऑफ कोर्स मॉडर्न एजुकेशन, यानी असल देखा जाए तो जैसा इस्लामी पैराहे में अगर हम देखें तो ये सारा एक ही एजुकेशन है। तो ये इन एजुकेशन को हमने बहुत पीछे छोड़ा, नंबर 1।
सेकंड, इनको अगर हमने बड़ी मुश्किल से कि कोई पार कर भी गए, यानी कोई ग्रेजुएट भी हो गई या फिर कोई पोस्ट ग्रेजुएट भी हो गई, कोई किसी ने थोड़ा और आगे तक भी बढ़ गए, तो वो उतना इम्पैक्ट सोसाइटी में डेवलप नहीं कर सकता, नहीं नज़र आता। उसकी कई वजूहत है कि भाई वो उस दौर के एतबार से जो चैलेंजेस है उनको समझते हुए उसके सॉल्यूशंस को प्रोवाइड करते हुए अप्रोप्रिएट सॉल्यूशंस की तरफ जो है ना वो नहीं जाते। तो ये एक रीज़न है। और फिर अगर दूसरा एरिया देखें कि अगर आईटी वर्ल्ड में चले जाएं या फिर किसी और फील्ड में भी चले जाएं, तो फिर हम में से कितने हैं जो हायर एजुकेशन जिसको आज माना जाता है, जैसे IITs हैं या IIMs हैं, तो ये इस लेवल पर जो आज वर्ल्ड में जो बड़े बड़े जो कंपनीज हैं उनके CEOs जो अगर हम देखेंगे तो वो इन्हीं टाइप के इंस्टीट्यूट से जो है ना पास होकर निकलते हैं। तो हमारे यहाँ पे उसका अवेयरनेस भी नहीं है कि भाई है क्या चीज़, ये कौन सी इंस्टीट्यूट की बात हो रही है। यहाँ पे बड़ी मुश्किल से कोई ग्रेजुएट हो जाए तो बड़ी बात है। ताकि यहाँ पे और बड़ा सवाल ये देखा गया कि भाई एजुकेशन करने वालों, एजुकेट होने वालों को उस एजुकेशन का इम्पोर्टेंस की कदर नहीं है। आप मिसाल के तौर पर लीजिए, हमें से कितने ऐसे हैं जो 16 इयर्स इंजीनियरिंग BTech कंप्लीट करने के बाद वो दूसरे मुल्कों में जाते हैं, वहाँ पे और जॉब्स करते हैं, फिर मास्टर्स एजुकेशन डेफिनेटली करते हैं वो, लेकिन वो पढ़ने के लिए नहीं करते, बल्कि सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे किसी तरह एक और जॉब करके वहाँ पे सस्टेन करें और कुछ अपनी करियर जो है ना उसी के अंदर बना दें। तो ओवरऑल ये कि करंट इश्यूज़ को, जो भी हमारे सामने करंट इश्यूज़ हैं, उसके सॉल्यूशंस की तरफ जाने से पहले ये या तो मतलब इसको यूँ बोलते हैं ना कि सॉल्यूशंस तो बाद में, यानी प्रॉब्लम्स को सॉल्यूशंस तो बाद में। एक होता है कि बेस्ट प्रैक्टिसेस, यानी हम बेस्ट प्रैक्टिसेस जो होते हैं वही पूरा नहीं कर रहे हैं नॉर्मल लाइफ जीने के लिए। चे जाके हम तरक्की पर राहों पर गामजन हो जाएं, डेवलप हो जाएं, आगे बढ़ जाएं, ये तमाम तो बाद में कि बेसिक बेस्ट प्रैक्टिसेस जो है वो भी हम कंप्लीट नहीं कर सक रहे हैं एजुकेशन सिस्टम पे। तो ये बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है हमारे करंट इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए कि हम एजुकेशनली बहुत स्ट्रॉन्ग हों, और ना ही स्ट्रॉन्ग हों बल्कि एजुकेशन के उसकी इम्पोर्टेंस को राइट डायरेक्शन में डालें। यानी हम कौम को उनको ये चीज़ सिखाएं कि आप जब बात एजुकेशन की कर रहे हैं तो फिर वो एजुकेशन सिर्फ ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक अपनी करियर बनाने की हद तक जो है ना उसको लिमिट कर लें। तो ये एक फर्स्ट पॉइंट रहा है। सेकंड पॉइंट वो ये है कि इन्हीं एजुकेशन से रिलेटेड वो एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस की बात होगी कि भाई जहाँ से ये एजुकेशन हासिल करके निकल रहे हैं वो इंस्टीट्यूशंस बेसिकली हमारे कौम के लिए, इसके लिए वो मुस्लिम मैनेजमेंट स्कूल से निकलते हैं, यानी मुस्लिम मैनेजमेंट स्कूल्स एंड कॉलेजेस। अब ये मुझे इसका अंदाज़ा ज़्यादा नहीं है, मैंने इतना स्टडी किया नहीं इसके ऊपर कि दूसरे स्टेट्स में क्या हाल है, क्योंकि कुछ स्टेट्स में जैसा कि मेट्रोपॉलिटन स्टेट्स हैं जहाँ पे वहाँ पे जो है ना परमिशन भी नहीं मिलते इतना आसानी से, जितना हैदराबाद में मतलब हर गली में, हर स्ट्रीट में, हर कॉलोनी में 10-10 स्कूल यहाँ पे खुले, उसके जो भी बेसिक रिक्वायरमेंट्स है उसको भी पूरा नहीं करते। तो होता क्या है कि उनका एक एडवर्टाइजिंग यूँ समझिए कि स्टंट है। वो कहते हैं कि हम एजुकेशन विद मॉडर्न एजुकेशन विद इस्लामिक एजुकेशन ये प्रोवाइड कर रहे हैं, जिसके कहने पर हमारी मुस्लिम कौम उनकी तरफ राग़िब हो जाती है, और जब वहाँ जाएंगे तो उनके पास सिर्फ बेसिक आबाता सिखाने के अलावा उससे मज़ीद थोड़ा आगे बढ़ गए तो जो ना थोड़ा सा बेसिक जो है फ़िक़ही मसाइल वगैरह सिखा देते हैं। वो फिर उसके बाद ना अक़ायद है, ना अखलाक है, ना उसके अंदर कोई बच्चे के अंदर कोई चेंजेस है, ना उसकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट है। इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से कोई वो कंट्रीब्यूशन नहीं होता। तो ये बन तो गए मॉडर्न एजुकेशन विद इस्लामिक एजुकेशन, ये अल्लामा इकबाल के वो शेर की तरह है कि गला तो घोट दिया अहले मदरसा ने तेरा। तो वो अगर उसको हम स्कूल्स में अप्लाई करें तो आज के लिए जो है ना यही इस्लामिक मुस्लिम मैनेजमेंट स्कूल्स ने गला घोट दिया वाली बात हो जाए। तो मतलब ये कमोबेश उसी तरीके का एक सेटअप है। तो ये सेकंड रीज़न है जो हमारे प्रोजेक्ट्स की तरफ ले जा रहा है। उसके बाद तीसरा मेन रीज़न है कि हमारे अब एक हमारे साहब हैं जो यहाँ पे एक इस्लामिक सेंटर चलाते हैं, वो बहुत अच्छे माशाल्लाह। ये मॉडर्न एजुकेशन वाली बात, तो उनका ये कहना था कि अगर हम लोगों को, हमने ये देखा है कि मॉडर्न एजुकेशन की तरफ अगर हम डालते हैं लोगों को तो वो बताते हैं, रास्ते बताते हैं। तो उनका ये कहना है कि भाई अगर हम वो करते हैं तो लोग पूरा दुनिया में ही हो जाते हैं, वो दीन की तरफ आते ही नहीं। तो
یہ ایک ریزن ان کی طرف ٹھیک ہے، ان کا کہنا ہے، یہ ان کا پوائنٹ آف ویو ہے، وہ اس حد تک ٹھیک ہے. لیکن اگر ہم اس کو منہاج القرآن کے پرسپیکٹو سے اگر دیکھیں تو اللہ کا فضل و کرم ہے، قبلہ حضور شیخ الاسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ اتنی کمپریہنسو ہے کہ اگر ہم منہاج القرآن کے پلیٹ فارم سے، یعنی منہاج کے تعلیمات کے ساتھ اور قبلہ حضور کے خطابات ان کو سناتے ہوئے اگر ہم ماڈرن ایجوکیشن کا چاہے کتنا بھی ڈیولپ بنا دیں بندے کو، اگر وہ ادھر سے ڈوز لیتا رہے قبلہ حضور کے بیانات کا، تو وہ دنیا دار بن ہی نہیں سکتا. وہ کسی طرح کہیں نہ کہیں وہ منہاج القرآن یا دین سے، یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ رب العزت کے دین سے وہ ہمیشہ جڑا رہتا ہے. یہ اللہ کا فضل ہے. یہ قبلہ حضور کی ایک بہت خاص کئی خاص خوبیوں میں سے یہ خاص خوبی ہے کہ آپ کا جب تک دوست ملتا رہے وہ بندہ دنیا کا نہیں بنتا، تو چاہے کتنا بھی ڈیولپ ہو جائے پھر وہ پلٹ کے جو ہے دین کا اس کا تعلق کہیں نہ کہیں ضرور ہوتا ہے. تو یہ ان کا جو پرسپیکٹو ہے. تو یہاں پہ یہ کہنا ہے کہ جو نا اب ماڈرن ایجوکیشن اگر کوئی انسٹیٹیوٹ اگر دونوں کو کلب کر کے اگر دیتی ہے تو وہ کمپریہنسو نہیں ہے. کمپریہنسو پیکج کی بات، تھرڈ پوائنٹ جو میرا ہے، کمپریہنسو پیکج یعنی دونوں ملا کر دینے کے لیے چیلنجز بہت لوگ کرتے ہیں، لیکن اس کو سکسیزفلی واقعی میں ایک پرسنالٹی ڈیولپ کر سکے وہ منہاج القرآن کی ہی تعلیم سے، آج کے دور میں منہاج القرآن ہی کی پلیٹ فارم سے ممکن ہے. یہ کم سے کم ہم نے اس کو بہت اسٹڈی کیا اور انالائز کیا اور اس کو ہم کنکلوڈ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں اور ہم اس کو بہت کانفیڈنٹلی کہہ سکتے ہیں. اس کے بعد یہ تیسرا پوائنٹ ہو گیا. اس کے بعد ایک فورتھ پوائنٹ ہے کہ مسجدوں کا، یعنی یہ دو طرفہ ہے. مسجدوں کی کمیٹیز کا یہ رونا ہے کہ نوجوان بچے مسجدوں میں نہیں آ رہے، مسجد خالی ہو رہی ہے، نمبر 1 ان کا طرف. اور منہاج القرآن کا یعنی ہمارا ایک پوائنٹ آف ویو اس میں یہ ہے کہ ہم کو جب تک ہمارا یہ میسج قبلہ حضور کا جو فکر ہے، جو آئیڈیالوجی ہے، جو اس فکر اسلامی فکر کی جو آئیڈیالوجی، اس کو لوگوں کو ماس ایک ہائی اسکیل پر لوگوں کو جو ہے نا پھیلانا ہے، تو مسجدوں سے بہتر کوئی اور پلیٹ فارم نہیں. لیکن ہماری ایک سمجھے کہ جو ہے نا اس دور میں ایک المیہ ہے اور بڑا مسئلہ ہے کہ مسجدوں تک ایکسیس ملنا بہت مشکل ہے. تو یہ ایک فورتھ پوائنٹ ہے اہم، جس میں دونوں طرف سے میں نے کہہ دیا کہ مسجدوں کو بھی پرابلم ہے اور ہم کو بھی یہ اس چیز کا پرابلم ہے. ففتھ پوائنٹ ایک اور ہے، وہ یہ کہ ہم نے کئی ایسے ایجوکیشنل تھیمز پچھلے کچھ سالوں میں، کچھ مہینوں میں ہم نے پلان کیے اور اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش بھی کرے. تو اس میں ہمارے لیے بہت بڑا چیلنج یہ تھا کہ لوگ مطلب ہم اس کو ڈیزائن اچھا کر لیتے تھے اور سلیبس کریکولمس وغیرہ اچھا بنا دیے، بہت اچھا اسٹینڈرڈ مل گیا، اور اس کو آن لائن ویب سائٹس بھی اچھے بنا سکتے ہیں، ایپس ڈیولپ کرے، اس کی پبلسٹی بہت اچھے طریقے سے کرے، ہائی اسٹینڈرڈ، ہر چیز کو ہم نے ہائی اسٹینڈرڈ لیول اچھے اسٹینڈرڈ میں ہم نے اس کو امپلیمنٹ کیا. لیکن پرابلم، ہم ریچ آؤٹ بھی ہمارا کافی ہوا، یعنی آن لائن ریچ آؤٹ ہوا، لوگوں کے واٹس ایپ کے گروپس میں جو ہے نا کافی حد تک جو ہے نا ہم ریچ ہو سکے. لیکن پرابلم یہ ہوا کہ ادھر سے ریسپانس نہیں آیا، یعنی لوگوں کے پاس ابھی یا تو انٹرسٹ کم ہوتا جا رہا ہے یا تو ڈیڈیکیٹ کرنے سے جو ہے نا لوگ کترا رہے ہیں کہ بھئی آپ دین کے اس میں جو ہے نا چلو آن لائن مل رہا ہے، کہیں سے خطاب سن لیے کہیں سے، تو اس کے بعد پھر مزید اور ضرورت نہیں ہے کسی اور دینی اسلامی انسٹیٹیوٹ سے پھر مزید پڑھنے کی. تو اور بھی چیلنجز یہ ہیں کہ اسکولس، اسلامک اسکولس کا جو میں بھی نام لیا کہ نام لیوا اسلامک اسکولس ہیں، ان لوگوں نے بھی ایک بہت بڑا بیڑا غرق کر کے رکھا ہوا ہے کہ وہ لوگ اسلام کا نام لیتے ہیں اور پیرنٹس سیٹسفائڈ ہیں کہ میں چلو میرا بچہ اسلامک اسکول میں تو پڑھ رہا ہے، مزید اور کوئی اسلامک ٹیوشن وغیرہ کی اور کوئی تعلیم لینے کی ضرورت نہیں ہے. ان وجوہات کی بنا پر ہم نے بہت یہاں پہ آف لائن کی پچھلے 2 سال 3 سال پہلے، پینڈیمک سے 2 سال پہلے سے کوششیں ہر سال کرتے گئے کہ سمر کیمپس بھی کریں. ہم نے اتنی پبلسٹی کی، اس کے باوجود بڑی مشکل سے کوئی تعداد آتی ہے بچوں کی، اس میں رجسٹر کرتے ہیں لیکن اس کے بعد میں آنے تیار نہیں ہوتے. تو یہ ایک بھی چیلنج ہے. تو یہ ایک 5th چیلنج ہے. تو یہ 5 ریزنس بنے کہ اب یہ جو میں پروجیکٹ بتانے جا رہا ہوں کہ ان پروجیکٹس کو ہم ان 5 ریزنس کے پوائنٹ آف ویو سے اگر ہم دیکھیں تو اس پروجیکٹ کا امپورٹنس بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے.
پروجیکٹ یہ ہے کہ ہم مسجدوں میں جو ماڈرن ایجوکیشن جو بچے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں ان کی ٹائمنگ 9 to 3 ہوتی ہے, 9 to 3:30, کسی جگہ 4 o'clock, جو اسکولس میں پڑھ رہے ہیں ان کا, جیسے ہم نے پہلا پوائنٹ بتایا کہ جو نا اس ایجوکیشن کے اندر وہ اتنا بینیفیشیل نہیں رہا کہ وہ لوگ اپنے کیریئر میں بہت کلیئرٹی کے ساتھ آگے بڑھ سکیں اور ریئل ڈیولپمنٹ جس کو کہتے ہیں اس طرف ان راہوں پر گامزن ہو سکیں. تو وہ کلیئرٹی دینے کے لیے ہم کو ان کی وہ ماڈرن ایجوکیشن کے جو تھیم ہے ان کا جو وہ بات ہے اس کے اندر بھی ہم کو انٹرفیئر کرنا ہوگا. تو یہ جو پہلا پوائنٹ جو تھا, تو اس کے پوائنٹ آف ویو سے ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم بچوں کو, اور دوسرا پوائنٹ مسجد کا, میں نے کہا جب مسجد کا بھی جو ہے نا ایکسیس نے ہم کو نہیں مل رہا اور ادھر مسجد والوں ان کو بھی کہہ رہے ہیں, شکایت ہے کہ بچے مسجدوں میں نہیں آتے. تو یہ ساری چیزوں کو اگر آپ ملا کے دیکھیں تو اگر ہم یہ پلان کریں لارج اسکیل پر, بہت لارج اسکیل پر کرنا ہوگا, وہ یہ کہ جو ہے نا ہم مسجدوں کے اندر ہم وہاں کی کمیٹی سے بات کریں گے, کیونکہ ہمارے اللہ کے فضل سے ہمارے جو ممبرز ہیں منہاج القرآن کے ہی جو کمیٹی کے ممبرز ہی ہوتے ہیں, جیسا ہمارے تلنگانہ میں اگر ہم کمیٹی کے جب ممبرز ہم سلیکٹ کرے ہیں تو ہم نے دیکھا کہ این ممکن حتی الامکان یہ کوشش کرے کہ ہر ایریا سے جو ہے نا ایک بندہ ہو. تو اللہ کے فضل سے وہ جو 33 ممبرس کے جو SEC بنی تھی اس کے اندر سارے یہی لوگ تھے. تو وہ ہر اپنے ایریا میں اپنی مسجدیں ہیں, جامع مسجد ہیں, ان مسجدوں میں بات کریں اور وہاں پر فری ٹیوشنس فار وہ جو اسکول کی تعلیم ہے اس کے لیے فری ٹیوشنس ہم مقرر کریں اور ٹائمنگ رکھیں کہ عصر کے بعد سے لے کر عشاء کے بعد تک. تو یہ اس سے 3 نمازیں کور ہوتی ہیں مسجد میں, نمبر 1. اور ٹیوشنس کے نام پر بہت کثیر تعداد میں بچے آئیں گے, ان کے پیرنٹس پکڑ کر بھیجیں گے, جو دینی تعلیم کے لیے نہیں بھیجتے تھے وہ ضرور بھیجیں گے ٹیوشنس کے لیے کثیر تعداد میں آئیں گے. تیسرا, اسی ٹائم کے اندر ہم کو ہمارے منہاج القرآن کے لیے لوگوں کو تربیت دینے کی, اسی کے اندر پرسنالٹی ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ ان کی ایکچوئل ایجوکیشن پر بھی فوکس کریں گے اور دینی تعلیم پر بھی فوکس کریں گے. تو یہ 4 پوائنٹس جو ہے نا ہمارے یہاں پہ کور ہو جاتے ہیں, اور کثیر تعداد جو ہمارے دوسرے پروجیکٹس میں نہیں ملتی تھی یہاں پہ بہت زیادہ کثیر تعداد میں یہ مل جائے گا. اب یہ ایک پروجیکٹ ہے اب جس میں فری کے نام سے ظاہر سی بات ہے کہ وہ مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس ایریاز میں اس کا زیادہ امپیکٹ ہوگا. تو دوسرا پروجیکٹ جو ہے وہ ہمارا ہائر مڈل کلاس کے رینج میں آتا ہے. تو وہ میں انشاءاللہ لازم اس کو ایک الگ ویڈیو کے اندر میں اس کو انشاءاللہ ڈسکس کروں گا. وہ بھی بہت اچھا انشاءاللہ افیکٹو پروگرام ہے. تو اس پروجیکٹ کے اندر اللہ کے فضل سے ہماری پہلی میٹنگ ہوئی, اس میں 3 بھائیوں نے 3 ممبرس نے 3 کمیٹی ممبرس نے آگے بڑھ کر کہا کہ جو نا ہمارے یہ پروجیکٹ کرنا ہے. تو اور کسی نے کہا کہ جو نا 50 کے آس پاس, کسی نے کہا 100 کے اسٹوڈنٹس مل جائیں گے, کسی نے کہا کہ گارنٹی دی ہے کہ میرے پاس 200 اسٹوڈنٹ آرام سے مل جائیں گے. مطلب جیسے وہ اسٹارٹ کریں گے تو 200 اسٹوڈنٹس ان کے پاس موجود ہوں گے. تو اللہ کا اتنا بڑا احسان ہے کہ اس کے اندر ایک اور بڑا بینیفٹ یہ ہے کہ یہ جب ہم سمجھتے ہیں نا کہ 6th کلاس 5th کلاس کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کا کیا ہوگا, پلٹ کے 2-3 سال اگر ہم ان کو جوڑے رکھیں تو وہ بندہ جو ہے ہمارے ہاتھ آ جائے گا. یعنی ہمارا ایک منہاج القرآن کا ایک رکن بن جائے گا وہ کارکن. تو الحمدللہ اس میں بہت اچھا اسٹارٹ کرتے ہی جو ہے نا ہمیں اس کے نتائج نظر آئے ہیں, اس کے امپرومنٹس نظر آئے ہیں کہ یہ بہت جلدی پک اپ ہو جائے گا. تو اب یہ 3 ہمیں ملے. میٹنگ کے بعد پھر ایک اور صاحب مولانا ہیں, وہ وہاں پہ مسجد میں خطاب کرتے ہیں. وہ مولانا ہمارے پاس کمیٹی کے ممبر بھی ہیں. وہ میٹنگ کے فوری بعد گئے, پھر پلٹ کے جو ہے نا 2-4 دن کے بعد کال کرے اور وہ بولے کہ میں اپنی کمیٹی میں, حالانکہ یہ 3 سے ہٹ کے چوتھا ہے, وہ اپنی کمیٹی میں نے ڈسکس کیا اور ان لوگوں نے بہت اپریشیٹ کیا. وہ بولے کہ بھائی بہت ہی اچھا پلان ہے. آپ وہ کمیٹی پہلے ان سے یہ بات کر چکے تھے کہ فرائیڈے کے دن منہاج القرآن سے وفد آئے گا اور لوگوں کو جو ہے نا 1-آدھے گھنٹے کے لیے جو ہے نا وہ لوگ ایڈریس کریں گے. تو انہوں نے منع کر دیا تھا. یہی وہی کمیٹی ہے جنہوں نے کہہ دیا کہ بھائی اگر ہم آپ کو دیں گے تو ادھر کسی اور کو بھی دینا پڑے گا, ادھر کوئی اور وہ آئیں گے, کوئی اور صاحب آئیں گے, ہر کوئی اپنا ڈیمانڈ لیں گے. تو یہ وہی کمیٹی ہے جنہوں نے منع کیا تھا. ان کے جملے یہ ہے
کہ وہ بولے کہ اگر آپ یہ پروجیکٹ سٹارٹ کرتے ہیں تو آپ سٹارٹ کریے پوری مسجد آپ اپنے نام کر لیجیے، منہاج القرآن کے نام کر لیجیے. یہ اتنا بڑا مطلب اچیومنٹ ہے کہ ہر کوئی اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. اللہ کے فضل سے یہ بہت انشاءاللہ العظیم ہٹ ہوگا. اس میں سب میں بڑا اس میں جو چیلنج ہے وہ ریسورسز کا ہے، کیونکہ ہم جب فری ایجوکیشن کہیں گے اسٹوڈنٹس تو مل گئے لیکن جو ٹیوٹرز ہیں ان کو ہم کو سیلری بیس پر رکھنا ہوگا. تو یہ بہت بڑے لیول پر یہ پروجیکٹ جا سکتا ہے. اور یہ یوں سمجھیے کہ میں اشارتاً بتا رہا ہوں کہ یہ ایک ریپلیسمنٹ ہے ٹریڈیشنل جو سسٹم ہے ہمارا، جس کو گلا تو گھوٹ دیا والا جو سسٹم ہے، یہ اس کا ریپلیسمنٹ ماڈل ہے. انشاءاللہ یہ جب سکسیزفل ہوگا تو اپنے آپ وہ یا تو ان کو بدلنا ہوگا اپنے ایک رنگ میں انشاءاللہ العزیز، یا تو انشاءاللہ اس کو اتنی پذیرائی ملے گی کہ انشاءاللہ یہ بہت سکسیزفل ہوگا. تو اس ریسورسز کے لیے ہم لوگ انشاءاللہ میٹنگز کریں گے. اوورسیز منہاج القرآن کے جو منہاج القرآن انڈیا کے جو اوورسیز کے ممبرز ہیں ان سے بھی میٹنگز کریں گے کہ اس کو کس طریقے سے جو ہے نا آگے بڑھایا جائے. انشاءاللہ اس کا ایک پریزنٹیشن سلائڈ بھی بنائیں گے تاکہ لوگوں کو آپ لوگوں کو آسانی ہو کہ لوگوں تک آپ اس کو پھیلا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.